बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपकी मेज़बान एनी बाज और आप देख रहे हैं विजन वाइब। अपने तमाम देखने वालों को खुशामदीद कहेंगे। जी तो नाज़रीन, आज हम जिस पर्सनालिटी के पास आए हैं वो बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के एक इंसान हैं, खुश गुफ्तार हैं, लोगों के लिए बहुत मददगार साबित होते हैं। जब आपको उनसे मिलवाऊंगी तो यकीनन आप भी बहुत ज़्यादा खुश होंगे। हमारे साथ यहाँ पर इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन सकलैन गोंदल साहब मौजूद हैं, जिनकी इतनी तारीफ़ हमने सुनी और हमारा दिल किया कि हम इनके पास आएँ और इनसे बातचीत करें, क्योंकि जब हम बाहर लोगों के व्यूज़ ले रहे थे तो बड़ा अच्छा लग रहा था कि ऐसे लोग भी हमारी दुनिया में मौजूद हैं जो लोगों के लिए इतने ज़्यादा मददगार साबित होते हैं। तो आपको मिलवाते हैं सकलैन गोंदल साहब से। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, क्या हाल है आपके? ठीक ठाक हैं? जी ठीक ठाक, आप कैसे हैं? जी अल्लाह का बड़ा शुक्र है। आप सुनाएं, ठीक हैं? हाँ जी बिल्कुल ठीक ठाक, बल्कि आपने हमें टाइम दिया उसका बहुत शुक्रिया। बड़े लोगों से आपकी तारीफ़ सुन रहे थे। वैसे सकलैन साहब कहाँ पर हैं? सकलैन साहब जी नमाज़ पढ़ने गए हुए, हम वेट कर रहे थे फिर आपका। तो बाहर जब आप ऑफ सेट हम बातचीत कर रहे थे तो सब कह रहे थे सकलैन साहब जब से आए हैं बड़ा ऑफिस का माहौल बहुत चेंज हो गया है, सारा स्टाफ बहुत ज़्यादा हैप्पी है। और बल्कि जिस इलाका दाता दरबार के आप वस्त में बैठे हुए हैं, जहाँ पर बाहर जो है मैं कहती हूँ जराइम खुल्लम खुला है, और यहाँ पर हम कमी देख रहे थे तो दिल किया कि विजन वाइब की टीम आए और आपसे बातचीत करें। जी यानी आपका बहुत शुक्रिया। ये ब्लेसिंग है मेरे रब की। ये वर्दी का यानी कोई मकसद है, और ये मकसद हर इंसान नहीं समझ पाता कि इसका मकसद क्या है। इसका मकसद है, ये वर्दी जो है ना, ये आपको जन्नत में भी ले जा सकती है और आपको दोज़ख में भी ले जा सकती है। आप पूछेंगे कैसे? जन्नत में इस तरीके से आपको ले जा सकती है कि आप अपना काम दयानतदारी से, जो मज़लूम लोग यहाँ हमारे पास आते हैं उनकी दाद रसी, और 100 साल की इबादत से बेहतर है कि किसी को आप एक लम्हे का इंसाफ दे दें। और अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन मेरे अल्लाह ताला ने मुझ पे ये ख़ास अनायत की है कि मैं सच को सच और झूठ को झूठ करने में मुझे अल्लाह ताला बहुत मेरी मदद फरमाते हैं। और उसका दूसरा नतीजा ये है कि सबसे खूबसूरत इंसान वो है जिसका इखलाक अच्छा है। तो अल्लाह ताला ने ये सारी क्वालिटीज़ जो है, ये इंसान अपने आप पर आप अगर बनावटी बात करेंगी ना तो आपके चेहरे से अयां हो जाएगी। तो ये बातें अल्लाह की तरफ से आपको रिवार्ड की शक्ल में मिलती हैं। तो अल्लाह तबारक ताला, जब आप नियत कर लेते हैं कोई अच्छा काम करने का, अच्छा अज़म करने का, तो अल्लाह उनमें आपकी मदद फरमाते हैं। बिल्कुल, बहुत ही प्यारी बात की आपने। अच्छा सकलैन साहब, मुझे ये बताइएगा, पिछले दिनों बड़ा केस वायरल जा रहा था जिसकी हम वीडियो सोशल मीडिया पे टीवी पर देख रहे थे। जो एक लड़की जो कच्चे के इलाके से आमना नामी 14-15 साल की थी, उसे आपने बरामद किया, और किस तरह से किया, और ये सब चीज़ें हमारे लिए बड़ा हैरान कुन थी। और वो भी बताइएगा इन सब चीज़ों के बारे में क्या स्टोरी थी और किस तरीके से वो अपने वालिदैन के पास वापस पहुँच गई। जी एनी, इसमें ये एक मुकदमा, एक बच्ची है 14-15 साल की थी, जो अपने घर से लड़ के दाता साहब आ जाती है, अपने मामू के पास रहती है। उसके वालिद और मामा जो हैं वो वफ़ात पा चुके हैं। वो अपने मामू के पास रहती है। तो उसके 4 मामू हैं, तो कोई घरों में 100 लड़ाई झगड़े हो जाते हैं। वो लड़ाई झगड़े की करके तो वो दाता साहब आ गई। उसने दाता साहब में समझा कि दाता साहब एक महफूज जगह है जहाँ मुझे खाना मिल जाएगा, रोटी मिल जाएगी और मुझे अंदर रहने के लिए जगह मिल जाएगी। यहाँ वो आती है, तो यहाँ आकर वो एक औरत के हत्थे चढ़ जाती है। वो उसको ट्रैप कर लेती है कि आप मेरी बेटी बन जाएं। तो वो उसको अपने झांसे में ला के उसको कहती है कि आप मेरे पास रहें। बच्ची क्योंकि डर, अब वो उसके अंदर एक खौफ था कि वो वापस नहीं जाना चाहती थी। तो वो उसको समझा कि ये जो औरत है दाता के दरबार के अंदर बैठी हुई है, तो उसने समझा ये कोई नेक औरत है। बहरहाल उसने उसको ट्रैप किया, और ट्रैप करने के बाद उसको यहाँ से पहले ले जाती है उधर शेखुपुरा के इलाका में, वहाँ 1-2 दिन रखती है। वहाँ से वो उसको ले के वो सिंध कच्चे के इलाके में चली जाती है। जब हमारे पास ये वकूए के 10 दिन के बाद ये मुकदमा लॉज होता है, जब हमारे पास ये टास्क आता है, तो हमारे DIG साहब ज़ीशान असगर साहब और अपने SSP साहब नवीद साहब और हमारी जो SP साहबा हैं मुनज़्ज़ा साहबा,
وہ ماشاءاللہ ان جو یہ ایسے معاملات ہوتے ہیں ان میں بہت اسکروٹنی کرتی ہیں. تو پھر انہوں نے میرے ذمہ یہ ٹاسک کیا, میں نے اپنا ایک تھانے دار شفاقت اس کو تیار کیا. وہ الحمدللہ رب العالمین اس کو ٹیم کے ہمراہ, لیڈیز کانسٹیبل کے ہمراہ ہم نے وہاں کچے کے علاقے میں بھجوایا. وہاں سے وہ سندھ پولیس نے بہت ہمارے ساتھ ہمارا دیا. حالانکہ میرے سننے میں آتا تھا کہ سندھ میں پولیس اتنا تعاون نہیں کرتی, لیکن میں ان کا شکر گزار ہوں, آج بھی میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمیں بہت پروٹیکشن دی. اور وہاں سے جب ہم نے ریڈ کیا تو وہاں ان کو پہلے اطلاع ہو چکی تھی, وہ عورت وہاں سے بھاگ چکی تھی, وہ اس کو کسی پٹھان کے ساتھ بیانا چاہتی تھی. تو پھر ہم وہاں سے لڑکی کو بحفاظت لا کر ہم نے ان کے وارثین کے حوالے کیا. اچھا, جیسے آپ نے انویسٹیگیشن کی, کوئی بھی کیس آپ ہینڈل کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں کتنا ٹائم لگ جاتا ہے آپ کو؟ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ جو ہمیں ٹاسک دیا جائے یا اس قسم کا جو سینسٹیو معاملہ ہوتا ہے, اس میں ہم پورا جو ہے سارے کام چھوڑ کے بچی اور بچوں کے معاملے میں ہم زیادہ اس پہ توجہ دیتے ہیں. ہمارے سی سی پی صاحب جو ہیں بلال صدیق میانہ صاحب جو ہیں ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے, وہ اس بارے میں بہت اسکروٹنی کر رکھتے ہیں اور ہمیں پروٹیکشن بھی دیتے ہیں. اور ہمارے آئی جی صاحب, یہ ساری ٹیم جو ہے الحمدللہ رب العالمین. لاہور میں آپ دیکھیں کہ جرائم کی ریشو جو ہے 50% بھی کم آ گئی. 100% جب کہ پہلے 100% تھی, 100% سے کم ہوتی, اب 30% پہ بھی آ گئی ہے, اور انشاءاللہ اس پہ بھی قابو پا لیں گے ہم لوگ انشاءاللہ. اچھا سکلین صاحب, مجھے یہ بتائیے گا کہ جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ داتا دربار کا علاقہ, اور باہر اب سے نہیں کب سے دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ جرائم پیشہ لوگ ہیں, یہاں پہ بڑے بڑے گینگ ہیں, مافیا ہے, اور بڑا یہاں پر اس طرح کا کام ہو رہا ہوتا ہے کہ لوگ بڑے پریشانی کا شکار رہتے ہیں. اور ہم نے آج تک کوئی پازیٹیو رپورٹ نہیں سنی تھی, پر آج جب ہم آ رہے تھے تو پتہ چل رہا تھا کہ یہاں پہ لوگ تھوڑے گھبرائے ہوئے ہیں جرائم پیشہ, کہ یہاں پہ سکلین صاحب آ گئے ہیں اور بڑے بڑی چیزوں کو وہ ہینڈل کر رہے ہیں. تو اس کے بارے میں بھی ہمیں بتائیے گا, کیونکہ کیسز کی ریشو جو ہے تھوڑی کم آ گئی ہے یہاں کی. جی اینی صاحب, آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے. بات یہ ہے کہ جب آپ دیانتداری سے کام کرتے ہیں, یہ سمجھتے ہوئے کہ لوگوں کو جان مال کی حفاظت کا ذمہ ہمارے رب نے ہمارے ذمہ دیا ہے, تو میں یہاں بہت جیب تراشی ہے, اور یہ سرقہ کے واردات بہت ہے, موبائل چوری کی وارداتیں بہت ہیں جو جیب تراش یہاں آتے ہیں. لیکن الحمدللہ جب سے میں آیا ہوں میں نے کوئی 5-6-7 گینگ پکڑے ہیں. ان سے اب کافی حد تک جو ہے یہاں واردات کم ہوئی ہے. اور الحمدللہ اس کا یہ نتیجہ ہے کہ میرے سارے جتنی میری ٹیم ہے, تھانے دار ہیں, وہ سارے محنت کرتے ہیں. اور ان کو یہ سبق دیا جاتا ہے کہ یہ جب کسی کی واردات ہو جاتی ہے تو بجائے کہ ہم اس کو اگنور کریں, بلکہ ان کے ساتھ مل کر ان کی داد رسی کے لیے آپ نے ہر وقت ہمہ وقت آپ نے ان کی مدد کرنی. اور اللہ تعالیٰ اس میں جب ہم کوشش کرتے ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ ارادے فیل ہو جاتے ہیں, کوششیں کامیاب ہو جاتی ہیں, اور ہم کوشش کرتے ہیں اس کے صلے میں اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں کامیابی دیتی ہے. اچھا, لاسٹ میں مجھے سکلین صاحب یہ بتائیے گا, جیسے لوگ بہت ڈرتے ہیں پولیس کی وردی سے, وہ ایک دم سے ہوتا ہے کہ کئی لوگ ہوتے ہیں کوئی مسئلے مسائل کا شکار ہوتے ہیں, پر وہ تھانے آنے سے ڈرتے ہیں کہ پتہ نہیں FIR میں پرابلم ہوگی, یا لوگوں کا کیا کانسیپٹ ہے, اس کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ جی یعنی یہ آپ کی بات بالکل پہلے تھی, لیکن جب سے آئی جی صاحب اور CCP صاحب اور DIG آپریشن, DIG انویسٹیگیشن صاحب اور SP صاحبان جتنے بھی ہیں, اب لوگ جو ہیں لوگوں کو اویئرنس آ چکی ہے. جب ان کی کوئی واردات ہوتی ہے تو وہ گھبراتے نہیں ہیں, بلکہ وہ بالکل تھانے کو اپنی جگیر سمجھتے ہوئے, اپنی وراثت سمجھتے ہوئے یہاں وہ آتے ہیں, کیونکہ تھانہ تو ان لوگوں کا ہے. ہم تو یہاں چوکی دارہ کرنے آئے ہیں, 4 دن کے لیے یہاں چوکی دارہ کرتے ہیں, پھر اگلی جگہ پہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں بھجوا دیتے ہیں, وہاں جا کے بھی ہم نے چوکی دارہ کرنا ہوتا ہے. اب لوگوں میں اویئرنس آ چکی ہے, لوگ بالکل آتے ہیں, ان کی داد رسی اور ان کا جو مقدمات ہیں بر وقت درج ہوتے ہیں. سکلین صاحب, آپ کے ٹائم کا بہت بہت شکریہ, اور میں چاہوں گی جتنے بھی ہمارے دیکھنے والے ہیں انہیں کیا پیغام دینا چاہیں گے, کیونکہ آپ کو لوگ بڑے شوق سے سنتے ہیں. جی, میں سب سے جو پیغام جو دینا چاہتا ہوں وہ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اپنے محکمے کے ساتھ دیانتداری, ایمانداری اور اس وردی کے پاس کے لیے جو اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں یہ وردی پر مامور کیا ہے, ہمیں اس خوبصورت منصب پہ فائز کیا ہے, ہم اس کو دیانتداری سے کریں
اور لوگوں کے ساتھ پیار محبت اور ان کی داد رسی کے لیے 24 گھنٹے ہمیں تیار رہنا ہوگا. اور لوگوں سے بھی، عوام سے بھی میری ریکویسٹ ہے کہ وہ جب کوئی جرائم پیشہ لوگوں کو اپنے محلے میں ارد گرد دیکھیں تو وہ پولیس کے ساتھ تعاون ضرور کریں، کیونکہ ہم ان کے بغیر ادھورے ہیں. جی تو ناظرین، سکلین گوندل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور بہت اچھا لگا کہ ہم ایسے آفیسر سے ملے ہیں جو واقعی لوگوں کے لیے ہیلپ فل ہیں، اور بہت اچھا لگا ہوگا آپ کو بھی. انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ پروگرام میں ملیں گے ایک نئے گیسٹ کے ساتھ. رکھیے گا اپنا ڈھیر سارا خیال. اللہ نے کے بعد.